الخط حسینی و اجاہد مثل القاسم، یہی نا، وہ حادی فعور ہے جس نے پڑھا ہے اس کو، اور شیعہ ہے، اور وہ اجاہد مثل القاسم جو ہے وہ قاسم سلیمانی ہے، اور قاسم سلیمانی وہ ہے جو عراق گیا تھا، جس کو امریکہ نے میزائل مار کے مارا ہے، جو ایران کا کمانڈر تھا، وہ ہے وہ قاسم سلیمانی، کہ میں مجاہد جو ہے بنوں گا اور جہاد کروں گا قاسم سلیمانی کی طرح. لاکھوں سنی مسلمانوں کا قاتل ہے شام میں، عراق میں. جی ہاں، لاکھوں مسلمانوں کا قاتل ہے. اور حافظ الاسد اور اس کا بیٹا جو ابھی ہے، بس مسلمانوں کو قتل کیا ہے، مقتول ہوا، اس کے مرنے پہ خامنئی بیٹھا ہوا اور سارے لوگ مل کے، عالم جو ان کے یہاں پہ جو ہے ملکی سطح پہ اس کا ماتم ہوا ہے، سب کچھ ہوا. آپ کو پتہ ہی نہیں، آپ لگا رہے ہیں بھائی یہ سب بیوقوفی کی باتیں، یہ کیا کر رہے ہیں آپ لوگ؟ صحیح بتانا، جو لوگ اسٹیٹس لگاتے ہیں ان کو پتہ بھی ہے کہ اس میں بولا کیا جا رہا ہے، بس آواز بہت اچھی ہے اور حضرت حسین کا نام آ رہا ہے، تم کو کیا معلوم کہ اس میں کیا ہو رہا ہے.